اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا، صدق الله العلي العظيم. مؤمنين كرام و ناظرين عظام، اذا مؤمنين كن خدمتين دني اهم ترين موضوع جيها بحث بي کوشش بت دیو انسانی کامیابی ان اگر دی موضوع پہ کا انسان اسی غور و فکر بسے خدائی فرمانی کا عمل بس نارنا سمجھ لو کی دے انسان پو کامیاب و کامرانی موضوع پہ چن جس نارنا موضوع پو انسانی گناہ معصیت الہی ان با الفاظ دیگر یعنی خدائی نافرمانی خداوند عالمی سی دی انسان پو خلق بس بیبالا مقصد چک بیان بسد پا دے مقصد پا چن پس نارنا جیسے کہ قرآن کریم انو واضح الفاظ انو کسل مزد کہ لے جن و انس نا سی کتان صرف اور صرف نری بندگی فری نری عبادت فری اور نری اطاعت فری خلق بس بنزر کسل مزد پا اور مومنین کرام دوسر دی زمانی نو زمانو انتہائی خطرناک زمانہ سنسد ہر انسانی خواہش چک ضرور یوت دے خواہش پچن جس نارنا ہر انسان یہی چاہتا ہے ہر انسانی تمنا پویو یوت کہ کھو پرسکون زندگی گزرائے بے کھو تمنا دوگت ہر انسانی چاہے سرما دکھ سنسے دکھ گا فیلڈ یوت نارنا ہر انسانی تمنا پویوت کہ پرسکون زندگی گزرائے بے کھو ہر قسمی کوشش بت سو کمائی بت سو سی کھری وطن فنگت سو سی کھری دوست احباب فانسے مشرق و مغرب لسوں سے نا زندگی پرسکون گزرائے بیا فری خوان کرے فیملی بہترین زندگی گزرائے بیا فری کوسی سرطور کوشش بد لیکن معاشرین دے باوجود انسان بلکہ کئی انسان ہزاروں اکثر و بیشتر انسان پرسکون زندگی گزرائے بیا چنگ اللہ تھوم امد اگرچہ کھنگرا پینے تعداد پو مال تعداد پو ہزاروں لاکھوں کروڑوں تعداد یوت بینک بیلنس یوت ہر قسمی کو را آسائش یوت دے باوجود کو پرسکون دکھ پہ میت دے وجہ پہ چن ذر بنا دے وجہ پہ جیسے کہ احادیث انہوں یوت دے وجہ پہ دو ان کہ انسان گناہ ہی شکار گوین یوت انسان معصیت شکار گوین یوت اور قرآن کریم اسی واضح الفاظ انہوں کسل بیوں سے کہ اگر گا انسان چک دی دنیا پہ نو پرسکون زندگی گزرے بیا چلت نارنا لس چکن دے لس پچن دس نارنا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب کہ اگر گا انسان چی کسی زندگی پرسکون اور خویس نیپ و مطمئن سوسنے دی مختصر زندگی و ختم بیا چلت نارنا لس چک بیس دے لس پچن دس نارنا ذکر الہی نو مشغول سون اور جب انسان ذکر الہی مشغول سون نارنا خود بخود گناہ کو نشیدان کو تغرین گوایت پین اور جیسے کہ روایت انسیت کی لے انسان کتی فرق بہتر پو دو ان کی کتنگ سے مستحب چیز پو مل کھوم پو بہتر دو ان کی کتنگ سے گناہ چی ترک بس جبکہ دوسرے معاشرینوں بلکل برعکس گود گناہ پو بیت دے بالا کئی کئی مستحب لس مل کھوم ات دے چنگ فائدہ میت فائدہ دے وقت پہ انسان منت کی انسان چی کسی کھوسی بلے کھو مستحب مل مکھوم لیکن گناہ کو نشیدانا کو پرہیز بسنا رہنا یو کھنکھے کامیابین بس محترم سامین کرام اگر چھ موضوع پر طویل ہوت بس مختصرن اگر گا انسان چی اس نی دخصن سے بیدار ہوتنا رہنا ایمانی دے نور پر دخصن سے منور ہوتنا امام علی دی حدیث چی کوئی دی خدمت انو پیش بیت نظر بیت یہ دانس دی حدیث پر غور بسنا رہنا انشاءاللہ دی حدیث مبارک پر اثر بیائیت پر سنی ہوگا دی حدیث پر چن زربنا گناہ سی بارین امام علی کا سجب ہوت کہ عجبت لأقوام یحتمون الطعام مخافة الاذى کیف لا یحتمون الذنوب مخافة النار واللہ دی حدیث پہ اگر یعنی غور بسنا رہنا تنہائی یعنی سے اگر فکر بسنا رہنا یا حدیث پہ گتی
کامیابی فری غتی مغفرتی فری غتی لحم و لمی فری اوم فری یا احادیث چک کافی یعنی قرآنی ہزاروں آیات رول گوئے ضرورت مت احادیث درمیان گوئے ضرورت مت یا ایک حدیث پہ کافی دیکھو غور بس نارنا امام علی تعجب بن کسل موت مومنین کن لا گناہ گار کن لا تعجب پچن جس نارنا عجبت لی اقوام کنگا علی لتعجب دی افراد کو نکا دی انسان کو نکا کہ کھو چی بے جس نارنا یحتمون الطعام مخافت الاذا کہ کھو سی ذات ہوں میشی دیانا پرہیز بے کھو سی تھومی چیزات کن سکیورت کھو سی زجس کن سکیورت پرہیز بیت خسترون چازر بنا مخافت الاذا اذا اذیتنا بیماری خوف سکا یعنی انسان بیمار کو تقسم سے کھو سی پرہیز بیت بیت امیت دوسر بیت دوسر یہاں دی زندگی تس نارنا تیری ارد گرد تس نارنا تقریباً ہر نفر سی پرہیز بینیوت سوسی پیولی پرہیز بیت سوسی چینی لے پرہیز بیت سوسی مار لے پرہیز بیت سو چک نائلا سوسی بانگ شالا سوسی لوی شالا یعنی تس نارنے ہر چیز پرہیز بینیوت بلکہ ندی انار خصوصاً بلتستان علاقوں گو پاتا پون زرد پکی کرفومار بہترین غزائن طاقتور غزائن زر بیتے کرفومار پولا سا ندی میوں سے پرہیز بیت چا پرہیز بیت زر بنا کون زیست ڈاکٹر زیست لو کی دی کرفومار پوسا انسان رگس پنا کوئی ناجوہ جوڑ کن لدرد گوئے سبب دن من تو لہٰذا دیو مزو زیر بنا ڈاکٹر اسی طبیبی زیر فی وجہ سی کا انسان کن سی حتی کی پسندی دیدہ اہم ترین دل احمو ذائقہ دار غذا پس فنگت کر فمار تک فنگت چا دو فری کہ کہیں کو بیمار کی گزر ہے یا اگر بیمار سو سے نہ دے بیماریوں مزید بڑھائی گود زر ہے ڈاکٹر ہدایت مطابق خون سی دی دنیا یہ لذت گمت ترک بیت اب علی لتعجب پر چیخ گود زر من علی سی کسل بیوت دی چیزہ دی مختصر دی دنیا دی مختصر زندگی فری کہ تنگ دی ہر قسم ذائقہ دار چیزات کن پرہیز بیت لیکن لے مومنین کن لے گنہگار کن لے انسان کن کیف لا یحتمون الذنوب مخافت النار کہ تنگ سی گناہ کن شدیانا پرہیز جا بیامیت کہ تنگ سی گناہ کن شدیانا کھچاستروم امیت مخافت النار جہنمی دے میں خوف سکھا دنیا دی معمولی زندگی 60-70-80-90 بلکہ حضرت 900 پیغمبر پو بعض روایت مطابق سب سے اطول الانبیاء عمر کے حوالے سے دے نبی پس دی دنیا ان شخص لیکن ندی 60-70 سال دی زندگی نمتان سام سے برحیز بیت اب علی کا سلبیونت کی ہدان سی دے ہمیشہ ہمیشہ ممی چھمی دے زندگی آخرت پی باری نو کتان فکر بسے جہنمی دے خوف سکھا کتان سی دی دنیا کے گناہ کنی نے پرہیز جا بیامیت تو علی دا تعجب گوئے کہ تنگ ڈاکٹری زیب ہی کڑے کسنا بسے کہ تنگ سی پرہیز بیت لیکن دے حکیم دے طبیب دے احکم الحاکمین دے حکمتنا دے بابرکت ذات پو اسی زیر پی دے کسل ایک عمل مبیا کہ تنگ سی گناہ کن مل لکھوں ہے تو مومنین کرام دیو علی ابن ابی طالب یعنی غالے درس ان کہ اگر علی تھا چک پی نارے نا جس طرح طبیب نے ڈاکٹر زیر ہے غدان سے دیکھا عمل بے سے غدان سے پرہیز بے دی ذائقہ دار چیزات کو نشی دیانا یون سو پونگتی حقیقی پیشوا و حقیقی امام امیر المؤمنین کسل کا عمل بے سے غدان سے خدای فرما برداری بے سے اور خدا سی مبس بے مبس زر پی دے چیزات کو نگدان پرہیز بے سنا رہنا دے وقت پی سی علی سی تعجب بے مین بلکہ بے علی سی فخر بے ان کس تو سنگئی شیعون دیوں ان کہ پھونسی خدای کسل بیو فی مطابق پھونسی عمل بیسے دنی علی تھج چک سے تو انگتی دعا پویت کہ خدا وندہ نائل حقیقی مانینو علی ابن ابی طالبی فرمانی کا عمل بے توفیق شد بسی اللہ وصل اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الاطہار